بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں اشفاق مشتاق۔ ناظرین، نادرا کی طرف سے پوری پاکستانی عوام کو ایک میسج جاری کیا گیا ہے کہ آپ یقینی بنائیں کہ آپ کے خاندان میں کوئی اجنبی یا غیر رجسٹرڈ بندہ تو شامل نہیں ہو گیا۔ تو اس کا پتہ کیسے کرنا ہوگا؟ اس کے لیے آپ کا جو آئی ڈی کارڈ ہے، اس کا جو نمبر ہے شناختی کارڈ کا، اس کو آپ نے ایس ایم ایس کرنا ہے 8009 پر۔ یہ طریقہ کار میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اپنا شناختی کارڈ نمبر لکھنا ہے، پھر سپیس، اور پھر جو ہے جس ڈیٹ کو آپ کا شناختی کارڈ جاری ہوا تھا، تاریخ اجراء، وہ لکھنا ہے، اور آپ نے میسج کر دینا ہے 8009 پر۔ جیسے ہی آپ یہ ایس ایم ایس کریں گے، بھیجیں گے میسج، تو آپ کو اس کا جواب ملے گا جس میں آپ کے تمام خاندان کی ہسٹری اس میں آ جائے گی۔ اگر آپ نے پھر اس کو دیکھنا ہے، اگر آپ کے خاندان میں کوئی ایسا شخص جو آپ کے خاندان میں ہے ہی نہیں اور اس میسج میں اگر شو ہو رہا ہے، تو آپ نے اس کو رپلائی کرنا ہے ایک کے ساتھ۔ پھر نادرا کا جو نمائندہ ہے وہ آپ سے رابطہ کرے گا اور آپ سے پوچھے گا کہ کون سا بندہ آپ کے خاندان میں غلطی سے شامل ہو گیا ہے، تو آپ نے اس کی نشاندہی کرنی ہے۔ اور اگر آپ کے خاندان کے تمام افراد ٹھیک اس میں درج ہیں، تو آپ نے 2 پر رپلائی کر دینا ہے۔ تو اس طرح آپ کے ریکارڈ کی درستگی ہو جائے گی اور آپ کو پتہ بھی چل جائے گا کہ آپ کے خاندان میں واقعی صحیح لوگوں کا اندراج کیا گیا ہے، کسی کا غلطی سے کوئی اندراج نہیں۔ سب یہ میسج لازمی کریں تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ کوئی بھی آپ کے خاندان میں غیر متعلقہ شخص نہیں ہے، کوئی اجنبی شخص غلطی سے شامل نہیں ہو گیا۔ بطور پاکستانی ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اس پر عمل کریں اور اس کو لازمی چیک کریں، اور اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس کا میسج مل سکے۔ شکریہ۔